الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة توبة کی تقریباً 56 آیات 56 آیات کی تفسیر مکمل ہو چکی ہے. آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ لو یجدون ملجأً, اور اگر یہ منافق کوئی پناہ کا مقام پائیں, او مغاراتن یا غار وغیرہ پائیں, او مدخلن یا کوئی کہیں پہ بھی سما جانے کی جگہ جہاں پہ گھس سکیں, لولو الیہ وہم یجمعون, تو ادھر یہ فوراً تو رسیاں توڑاتے ہوئے اپنی جان بچاتے ہوئے ادھر ہی یہ پھر جائیں گے. یعنی یہ بغض نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام اور مسلمانوں سے بغض رکھنے کی وجہ سے اگر ان کو کوئی بھی جائے پناہ مل جائے یا کسی جگہ یہ تمہاری نظروں سے اوجھل ہو کر جا سکتے ہوں تو یہ فوراً وہاں سے اس طرف چلے جاتے, لیکن چونکہ ان کو کوئی اور ٹھکانہ نہیں نظر آتا تھا اور کم از کم ان کے دل یہ گواہی ضرور دیتے تھے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آہستہ آہستہ غالب آ کر ایک نہ ایک دن ہم جہاں بھی چلے جائیں گے وہاں تک پہنچ ہی جائیں گے, لہٰذا یہ اپنے نفاق کے ذریعے مسلمانوں کے جو طرف سے جو ایک پہنچنے والا عذاب یا گرفت تھی اس سے اپنے آپ کو بچاتے تھے, اور جھوٹ بول کر اور منافقت اختیار کر کے باوجود مطلب کافر ہونے کے اپنے آپ کو مسلمان کہتے تھے اور اس طریقے سے یہ مسلمانوں کو بظاہر دھوکہ دے رہے تھے. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان کے نفاق کا پردہ چاک فرمایا, اور آگے بھی انشاءاللہ اس کے بارے میں جیسے آیات ہم بیان کریں گے کہ اللہ تعالی نے واضح طور پہ اپنے نبی کو بتا دیا کہ یہ آپ سے بغض رکھتے ہیں اور اگر ان کو موقع مل جائے تو یہ آپ کے ساتھ بالکل نہیں رہیں گے, اس راہ فرار اختیار کر کے اس جائے پناہ پر چلے جائیں گے. وَمِنْهُمْ مَنْ يَلْمِزُكَ فِي الصَّدَقَاتِ, اور ان میں سے بعض وہ ہیں, کوئی وہ ہے کہ جو آپ کو صدقات کے بارے میں تانہ زنی کرتا ہے, صدقہ بانٹنے کے سلسلے میں آپ پر تانہ زنی کرتا ہے. یہ دراصل ذوالخویصرہ تمیمی کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی. یہ ایک شخص تھا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مال غنیمت تقسیم کر رہے تھے, یہ بخاری اور مسلم دونوں میں روایت موجود ہے, تو یہ شخص وہاں پر آیا اور معاذ اللہ اس نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ انصاف سے کام لیجئے, عدل سے کام لیجئے. تو یہ جملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت گرا گزرا اور آپ کو بہت رنج محسوس ہوا, اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ اگر میں عدل و انصاف نہیں کروں گا تو کائنات میں اور کون کرے گا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے فوراً تلوار کھینچی اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے اجازت دیجئے کہ میں اس منافق کی گردن اڑا دوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں, اس کے ساتھ اور بھی بہت سے ہیں, یہ اتنا زیادہ قرآن پڑھیں گے کہ تم اپنے قرآن پڑھنے کو ان کے قرآن کے مقابلے میں حقیر جانو گے, اور اتنی کثرت سے نمازیں پڑھیں گے کہ تم اپنی نمازوں کو ان کے مقابلے میں کمتر محسوس کرو گے, لیکن یہ دین اسلام سے بالکل ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر کمان سے نکل جاتا ہے. اور ایک روایت کے مطابق یہ قرآن پڑھیں گے لیکن قرآن ان کے گلوں سے نیچے نہیں اترے گا. تو یہ ایک منافق تھا اور اس نے نبی کریم پر تانہ زنی کی. اس سے یہ معلوم ہوا کہ نبی کریم کی عادات و اطوار پر یا کسی معاملے پر تانہ زنی کرنا یہ منافقین کا طریقہ ہے اور وہ واجب القتل ہے, کیونکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو واجب القتل سمجھ کے تلوار نکالی تھی. لیکن بعض مصالح کی بنا پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا اور روک دیا, کیونکہ آپ کو اللہ کے عطا سے معلوم تھا کہ اس کی نسلیں آگے چلیں گی اور یہ آگے اس کو رکھنا ہی اللہ تعالیٰ کی مشیت کے تحت ہے. فَإِنْ اُعْطُوا مِنْهَا, پھر اگر وہ عطا کیے جائیں ان میں سے, یعنی ان مالوں میں سے انہیں کچھ عطا کیا جائے, رضو, تو یہ راضی ہو جاتے ہیں. وَإِنْ لَمْ يُعْطَوْا مِنْهَا, اور اگر انہیں ان مالوں میں سے کچھ نہ دیا جائے, اِذَا هُمْ يَسْخَطُونَ, تو پھر وہ اسی وقت ناراض ہو جاتے ہیں. تو گویا کہ ان کا مطمع نظر مال ہے, اللہ اس کے رسول کی رضا نہیں ہے. ولو انہم رضوا ما آتاہم اللہ ورسولہ, اور اگر بے شک وہ راضی ہوتے اس چیز سے جو عطا کیا انہیں اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول نے, وقالوا, اور یہ کہتے کہ حسبنا اللہ, اللہ تعالی ہمیں کافی ہے, سیؤتین اللہ من فضلہ ورسولہ, ہمیں اللہ تعالی اپنے فضل سے اور اس کا رسول, یعنی عنقریب دے گا ہمیں اللہ تعالی اپنے فضل سے اور اس کا رسول, انا الی اللہ راغبون, تو ہمیں بے شک ہم اللہ تعالیٰ کی طرف ہی رغبت رکھنے والے ہیں.
تو یہ اللہ نے بیان فرمایا. اب اس میں ایک بہت ہی نفیس نقطہ ہے. پہلی بات تو اللہ نے ارشاد فرمائی کہ اگر یہ اس چیز سے راضی ہوتے جو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول نے عطا فرمایا اور یہ یوں کہتے کہ ہمیں اللہ کافی ہے اور ان قریب اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول ہمیں اپنے فضل سے عطا کریں گے اور بے شک ہم اللہ کی طرف رغبت رکھنے والے ہیں, تو یہ گویا کہ ان کے حق میں بہتر ہوتا. انہوں نے ایسا نہیں کہا بلکہ مال کے تمام خود نبی پہ تانہ زنی کر ڈالی, تو یہ ان کی منافقت کا ایک ظہور ہوا. اس میں خاص بات یہ ہے کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ولو انہم رضوا ما آتاہم اللہ ورسولہ, اور اگر بے شک یہ راضی ہوتے اس چیز سے جو عطا کیا انہیں اللہ اور اس کے رسول نے. اس سے معلوم ہوا کہ نعمت کے عطا کرنے میں اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول کا ایک ساتھ تذکرہ کرنا یہ کوئی ممنوع نہیں ہے. ہمیں اللہ نے نعمت دی, ہمیں رسول نے نعمت عطا فرمائی. یہ خود قرآن کا اسلوب ہے, خود اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا, بلکہ فرمایا وقالو, اور وہ یوں کہتے کہ حسبنا اللہ سیؤتینا اللہ من فضلہ ورسولہ, کہ ہمیں اللہ کافی ہے, ان قریب ہمیں عطا کرے گا اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اور اس کو رسول بھی عطا کرے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ بعطائے الہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی نعمتیں عطا فرماتے ہیں, اور آپ کی طرف نعمت عطا فرمانے کی نسبت کر دینے میں شرن کوئی حرج نہیں ہے, بشرطے کہ عقیدہ مسلمان کا یہ ہو کہ دینے والی ذات فقط اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے. اللہ تعالیٰ کے عطا کے بغیر بڑے سے بڑا نبی, حتیٰ کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک تنکا بھی نہیں دے سکتے. ہاں بعطائے الہی آپ نے نعمتیں تقسیم فرمائی ہیں, لہذا آپ کے معجزات اگر دیکھیں تو کثیر ہیں. کبھی آپ نے دودھ کو زیادہ کیا, کبھی پانی کو زیادہ کیا, کبھی کھانے کو آپ نے زیادہ کیا. بعطائے الہی تو یہ آپ نے نعمتیں کثیر وافر مقدار میں صحابہ کرام کو کھلائی ہیں, پلائی ہیں, ان کو عطا فرمائی ہیں. کہیں گھی زیادہ ہو رہا ہے, کہیں تیل زیادہ ہو رہا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت خود موجود ہے کہ آپ یہ کہتے تھے کہ مجھے چیزیں یاد نہیں رہتی تھیں, تو میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اس کے سلسلے میں عرض کیا, تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ چادر بچھاؤ. میں نے چادر بچھائی, جو اللہ نے چاہا آپ نے پڑھا, اور پھر فرمایا کہ اس کو سمیٹ لو. تو میں نے اس کو سمیٹ لیا, تو اللہ تعالیٰ نے میرے حافظے کو اتنا قوی کر دیا کہ اس کے بعد جو بات میں سنتا تھا کبھی بھی مجھے نہیں بھولی. تو اس سے معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صحابہ کرام کو نعمتیں عطا فرماتے رہے اللہ کی عطا سے. لہٰذا یہ کہنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرماتے ہیں, اس میں شرن کوئی حرج نہیں, بشرطے کہ صحیح عقیدے کے ساتھ ہو, کیونکہ یہ خود قرآن عظیم کا اسلوب رہا ہے اور اللہ تعالیٰ کا طریقہ رہا ہے. انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبهم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل فریضۃ من اللہ واللہ علیم حکیم. جب اس منافق نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کیا تو گویا اس کا مطمع نظر تو مال تھا, اور تان کی وجہ یہ تھی کہ اس نے گمان کیا کہ شاید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مال کی محبت میں خود کچھ مال رکھ لیں گے یا اپنے رشتہ داروں کو زیادہ دیں گے, اور ان کے دل میں بھی معاذ اللہ شاید مال کی طمع ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے پھر یہ صدقات کا جو مصارف ہیں بیان فرما دیے, تاکہ واضح ہو جائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مال سے کوئی لالچ نہیں. یہ صدقے کے مال میں سے, انہیں زکوٰۃ کے مال میں سے خود لیں گے ہی نہیں, کیونکہ صدقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جائز نہیں. بے شمار بہت ساری حدیثیں ایسی موجود ہیں جس سے واضح ہوتا ہے کہ زکوٰۃ اور فطرہ وغیرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لینا جائز نہیں تھا. آپ نے واضح طور پہ بخاری کی روایت فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر صدقے کے مال کو حرام فرما دیا ہے. اور حضرت امام حسن یا حسین نے ایک مرتبہ صدقے کا کھجور کھا لیا تھا, تو آپ نے نکال کے اس کے منہ سے نکال دیا, فرمایا کہ صدقہ ہمارے لیے حلال نہیں, کیونکہ اس کو آپ نے مال کا میل قرار دیا ہے. لہذا اسی لیے سید کو زکوٰۃ دینا بالکل جائز نہیں ہوتا. صحیح مسئلہ یہی ہے, اور کئی حدیثیں ہیں کہ جب نبی کریم نے منع فرما دیا کہ ہمارے لیے صدقہ چونکہ جائز نہیں, زکوٰۃ کو منع فرمایا, لہذا سید کو زکوٰۃ نہیں ملے گی. جو یہ کہے کہ سید کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے وہ بے شمار احادیث کا انکار کرنے والا ہے, منکر ہے. تو یہ ارشاد اللہ تعالیٰ نے پھر یہاں پر آٹھ مصارف زکوٰۃ بیان فرما دیے, اور اس طرح اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس تانہ زنی سے محفوظ فرما دیا, جس سے واضح ہو گیا کہ اگر تقسیم کرتے ہیں تو اللہ کے حکم سے تقسیم کرتے ہیں, اپنا ذاتی لالچ کوئی مقصود نہیں ہوتا. ارشاد فرمایا انما الصدقات محض صدقات. اب یہ دیکھیے یہاں پر صدقات کا لفظ استعمال ہوا, لیکن تمام جمہور مطلب جو علماء اور فقہ ہیں اس بات پہ متفق ہیں, مفسرین متفق ہیں کہ یہاں پر صدقات سے زکوٰۃ مراد ہے.
لہٰذا یہ بھی ایک آج کل ایک عجیب دور چل رہا ہے کہ جب فقہا کی رائے کوئی پیش کی جاتی ہے تو فوراً اس رائے کو رد کر دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ نہیں یہ تو ایک انسانوں کی رائے ہے، قرآن کی بات کرو حدیث کی بات کرو۔ تو قرآن اور حدیث کی اگر آپ بات کریں تو بغیر انسانی رائے کے ان کے تمام مضامین واضح ہو ہی نہیں سکتے ہیں۔ انما الصدقات محض صدقات، اب بتائیے صدقات سے مراد کیا ہے؟ صدقے کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی راہ میں کچھ خرچ کرنا، اگر آپ نے کسی غریب کی امداد کی وہ بھی صدقہ ہے، نفلی بھی صدقہ ہوتا ہے، صدقہ فطر یہ واجب ہوتا ہے، زکوٰۃ ہم پر فرض قرار دے دی گئی ہے۔ تو یہاں پر کون سا مراد ہے؟ اللہ تعالیٰ نے تو بیان نہیں فرمایا، یقینی سی بات ہے کہ فقہا اور مفسرین نے اتفاق کر کے یہاں زکوٰۃ مراد لی ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ انسانوں کی رائے کو مذہب اسلام کی وضاحت میں بہت بڑا دخل حاصل ہے، اور اس رائے کا اختیار خود اللہ تبارک و تعالی نے ان کو عطا فرمایا۔ ارشاد ہوتا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اگر تم نہیں جانتے تو اہل علم سے سوال کرو۔ معلوم یہ ہوا کہ اگر کوئی شخص نہیں جانتا تو اہل علم سے سوال کرے گا۔ اب اہل علم سے جس چیز کے بارے میں سوال کر رہا ہے وہ، اس کی دو صورتیں ہو سکتی ہیں، کہ اس کا ثبوت پہلے قرآن و حدیث میں ہے، اس کا ثبوت پہلے قرآن و حدیث میں نہیں ہے۔ یقینی سی بات ہے قرآن و حدیث میں ہوگا تو وہ عالم اسی قرآن و حدیث کو بیان کر دے گا، اور قرآن و حدیث میں اگر موجود نہیں ہوگا تو چونکہ لوگوں کو اس بات کا مکلف بنا دیا گیا کہ وہ ان سے آ کر معلوم کرے، تو لازم بات ہے کہ اب یہ عالم اپنی رائے سے کچھ نہ کچھ لوگوں کو بتائے گا۔ اس لیے یہ معلوم ہوا کہ ان عالم کی رائے اللہ تعالیٰ کے نزدیک معتبر ہے، تبھی لوگوں کو اس کے پاس بھیجا گیا ہے۔ آج اگر کلوننگ کا کوئی مسئلہ معلوم کرتا ہے، ٹیسٹ ٹیوب بیبی کے بارے میں سوال کرتا ہے، تو ہم کہاں سے قرآن و حدیث سے براہ راست اس کو ثابت کریں گے؟ یقینی سی بات ہے کہ فقہاء اسلام کی خدمت اس وقت کام آئے گی، اور ان کی رائے کو دخل ہوگا، اور ان کی بیان کردہ جزیات سے ہم اندازہ کر کے موجودہ ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ لہٰذا یہ کہنا کہ جی جو فقہی معاملہ ہے اس کو نظر انداز کر دیا جائے اس لیے کہ انسانوں کا بنایا ہوا مین میڈ ہے، تو یہ بالکل غلط ایک کانسیپٹ ہے۔ اور صحیح بات یہ ہے کہ اس سے لوگوں میں بڑا انتشار پیدا ہوتا ہے۔ اس وقت بھی اگر مسلمانوں کی آبادی دیکھی جائے تو اس میں میجورٹی آپ کو یہی نظر آئے گی کہ وہ فقہ حنفی یا مالکی یا شافعی یا حنبلی کو فالو کر رہے ہیں، یعنی تقلید کا راستہ انہوں نے اختیار کیا ہے، اور فقہا کو باقاعدہ تسلیم کرتے ہیں، اور فقہی مسائل پر اعتماد ہے۔ اس قسم کا مسئلہ بیان کرنا یہ لوگوں کا اپنا بنایا ہوا ہے، قرآن و حدیث کی یہ بات نہیں، اس سے لوگوں میں انتشار و افتراق پیدا ہوتا ہے، لوگ تذبذب کے عالم میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور اس طرح پھر وہ فقہا کی بات کو عدم اعتماد کی بنا پر ترک کر دیتے ہیں۔ اب انہیں کوئی بتانے والا نہیں ہوتا، قرآن سے وہ براہ راست اخذ نہیں کر سکتے ہیں، حدیث سے براہ راست فیضیاب نہیں ہو سکتے ہیں، وہ کہاں جائیں بیچارے۔ تو اب جو شخص یہ کہتا ہے کہ یہ فقہا کی رائے تو ایک انسانی رائے ہے، اس سے یہ سوال ہونا چاہیے کہ انما الصدقات سے مراد آپ کیا لیتے ہیں؟ اگر وہ کہے گا کہ صدقات سے مراد زکوٰۃ ہے، تو پھر ان سے سوال ہوگا کہ یہ بتائیے کہ یہاں تو اللہ نے صدقہ فرمایا، زکوٰۃ تو نہیں فرمایا، اور صدقہ تو نفلی صدقے کے اوپر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے، آپ نے زکوٰۃ کیسے مراد لے لی؟ تو اب آپ کی رائے قبول کی جائے یا نہ کی جائے، اب کیا جواب ہوگا؟ تو یقینی سی بات ہے کہ جب ایک 15ویں صدی ہجری کا ایک دانشور اپنی رائے پیش کر رہا ہے اور ہم اس کی رائے کو قبول کریں، یا وہ چاہتا ہے کہ میرے رائے کو قبول کیا جائے، تو اس سے زیادہ اعتماد تو ان لوگوں پر ہونا چاہیے کہ جو 1500 سال کے اندر گزرے، بڑے بڑے فقہا تھے، علماء تھے، وہ زہداء تھے، صاحب تقویٰ تھے، علوم کا سمندر ان کے پاس موجود تھا، اور اللہ تعالیٰ کی خصوصی کرم نوازی ان کے ساتھ تھی۔ تو ان کی رائے پر اعتماد کرنے میں شرن کوئی حرج نہیں، اور بہت بہتر ہے، کیونکہ وہ صاحب تقویٰ لوگ تھے اور واقعی انہوں نے علم کو سمجھا ہے۔ اور انشاءاللہ اس حقیقت کا کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا کہ آج کے دور میں قرآن و حدیث کو بغیر فقہا کی عبارت کے اور بغیر ان اکابرین کی تفسیروں کا سمجھنا ناممکن ہے۔ کوئی شخص یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں قرآن و حدیث کو براہ راست سمجھ سکتا ہوں، جو یہ دعویٰ کرے گا قدم قدم پہ ٹھوکرے کھائے گا، یا وہ جھوٹ بول رہا ہوگا، اس لیے کہ قرآنی احکامات کی وضاحت صرف فقہا نے فرمائی، اور اس کے بغیر سمجھنا بہت دشوار ہے۔ جیسے انما الصدقات للفقراء، اب یہاں زکوٰۃ مراد ہے، اس کا تعین کس نے کیا؟ یہ انہی اکابرین نے کیا، اور اسی پر اعتماد ہے، اور کوئی بھی اس کا انکار نہیں کرتا۔ تو اگر ہم یہ کہیں کہ نہیں، انسان کی رائے کو ہم قبول ہی نہیں کریں گے، اور براہ راست جو قرآن اور حدیث میں اسی سے ہم فیضیاب ہوں گے، تو اس کا مطلب پھر یہ ہوا کہ یہاں صدقات سے مراد آپ زکوٰۃ ہی کیوں لے رہے ہیں، نفلی صدقہ بھی لیں، اور پھر ثابت ہو جائے گا کہ نفلی صدقہ بھی ان 8 کو ہی مصارف کو دے سکتے ہیں، اس کے علاوہ نہیں دے سکتے، اور یہ بات ہرگز نہیں ہے۔ لہٰذا اگر کوئی اپنی رائے پیش کرتا ہے اور وہ واقعی صاحب علم ہے،
اور اس کی رائے قرآن و حدیث کے خلاف نہیں بلکہ قرآن و حدیث کے مضامین کی وضاحت کے لیے ہے تو اس میں شرعاً کوئی حرج نہیں ہے۔ بعینہ ہی قرآنی الفاظ کے ذریعے احکامات کا بیان بہت دشوار ہے۔ اگر بالفرض ہم صرف قرآن و حدیث کو سامنے رکھیں اور فقہی عبارات کو ہٹا دیں تو پھر قرآن اور حدیث سے مسائل سمجھانا بہت ہی مشکل ہوگا۔ لوگوں کے پیچیدہ مسائل ہوتے ہیں، ہزار ہر لڑائی جھگڑے کے مسائل ہیں، کیا وہ تمام کے تمام بعینہ قرآن پاک میں موجود ہیں؟ کیا تمام کے تمام جھگڑوں کا حل حدیث میں براہ راست موجود ہے؟ یقینی سی بات نہیں۔ یقینی سی بات ہے کہ ایک عالم کو قرآن و حدیث کو پڑھ کر پھر ان کے مسائل کا اندازہ کر کے پھر قرآن و حدیث میں جو موجود احکام ہیں ان میں تھوڑی بہت ترمیم کر کے کہ نہیں ان کا مسئلہ براہ راست تو قرآن سے ثابت نہیں لیکن اس آیت سے اس کا حل نکل سکتا ہے، اسے اپنی رائے پیش کرنی ہی ہوگی اور اسی کے رائے کے اوپر پھر لوگ اعتماد کر کے اور اپنے مسئلے کا حل معلوم کریں گے۔ تو یہی اعتماد 1500 سال کے اندر تمام علماء فقہا کا رہا ہے کہ انہوں نے ائمہ اربعہ کے یعنی امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے فقہ پر اعتماد کیا کہ انہوں نے جو قرآن و حدیث سے استدلال کیا ہے، مسائل کا استنباط کیا ہے، یہ چونکہ صاحب علم لوگ تھے، صاحب تقویٰ تھے، اپنے نفس کے تابع نہیں تھے، تو حق انہوں نے مسائل نکالے ہیں، تو لوگوں نے ان کے مسائل کو قبول کیا اور ان کے رائے پر اعتماد کیا۔ اور حقیقتاً ان کے رائے پر اعتماد نہیں ہے بلکہ اس بات پر اعتماد ہے کہ انہوں نے قرآن و حدیث کو صحیح سمجھ کر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے حکم کو اپنے الفاظ کی شکل میں عوامی ذہنی سطح پر اتر کے سمجھایا ہے تاکہ لوگوں کے لیے قرآن و حدیث کا سمجھنا آسان ہو جائے۔ تو اگر ان ائمہ کی کوئی پیروی کر رہا ہے، ان کے مسائل پر عمل کر رہا ہے، تو حقیقتاً وہ ان کی رائے کو نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے حکم کو قبول کر رہا ہے۔ اور ان کی رائے اگر بالفرض کوئی ہے اور قرآن و حدیث سے نہیں ٹکراتی ہے تو یہ دراصل قرآن و حدیث کو ہی قبول کرنا ہے، کیونکہ اللہ نے فرمایا فَسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اگر نہیں جانتے تو اہل علم سے سوال کرو۔ لہٰذا ان کی رائے پر اعتماد میں شرعاً کوئی حرج نہیں ہے۔ تو انما الصدقات محض صدقات یعنی زکوٰۃ وغیرہ جو ہیں للفقراء فقراء کے لیے ہیں، والمساکینی اور مساکین کے لیے ہیں۔ اب للفقراء یہ لام جو ہے کلام عرب میں مختلف معانی کے لیے مستعمل ہے جس میں سے ایک معنی تملیک بھی ہوتا ہے۔ یعنی لام یہ بات ثابت کرنے کے لیے آتی ہے کہ میرا جو ماں باپ ہے وہ کسی چیز کا مالک ہے یا اسے مالک بنایا جائے گا، یعنی مالک ہونے والا معنی اس پہ موجود ہوتا ہے۔ اس سے فقہا نے یہ نتیجہ نکالا کہ یہ جو صدقات وغیرہ ہیں اس میں تملیک شرط ہوگی، فقراء یا مساکین کو مالک بنانا ہوگا، مالک بنائیں گے اسلام کے تقاضے کی وجہ سے تو پھر زکوٰۃ ادا ہوگی ورنہ نہیں ہوگی۔ تو فرمایا کہ زکوٰۃ فقراء کے لیے ہے، مساکین کے لیے ہے۔ دو لفظ چونکہ استعمال ہوئے تو اس سے معلوم ہوا کہ فقیر اور مسکین یہ علیحدہ علیحدہ ہیں۔ فقیر تو کہتے ہیں تنگ دست شخص کو، یہ جو مانگنے والے فقیر ہیں یہ مراد نہیں ہوتے بلکہ یہاں پہ فقیر سے مراد شرعی فقیر ہے۔ شریعت فقیر اس شخص کو کہتی ہے جس کے پاس نہ تو 7.5 تولہ سونا ہو، نہ 52.5 تولہ چاندی ہو، نہ اتنا روپیہ ہو جس سے وہ 52.5 تولہ چاندی خرید سکتا ہو، نہ اتنا مال تجارت ہو کہ جو اس کی مالیت 52.5 تولہ چاندی تک پہنچتی ہو، نہ اس کے پاس ضروریات زندگی سے زیادہ اتنا فالتو سامان ہے کہ جس کی مقدار 52.5 تولہ چاندی تک پہنچ جائے، 9000، 9500، 10000 تک، تو یہ ہے شرعی فقیر۔ یا پھر اگر اس کے پاس ان میں سے کوئی نعمت ہے، کوئی چیز ہے، لیکن اس پہ اتنا قرضہ ہے کہ اگر اس سونا چاندی روپیہ وغیرہ سے وہ قرضہ اتاریں تو پھر مقدار نصاب باقی نہیں رہے گی، یعنی 7.5 تولہ سونا باقی نہیں رہے گا، کم قیمت ہو جائے گی، 52.5 تولہ چاندی سے کم قیمت بن جائے گی، تو ایسی صورت میں بھی یہ شرعی فقیر ہی کہلائے گا۔ تو یہ فقیر شرعی فقیر ہوتا ہے۔ اور مسکین کہتے ہیں اس شخص کو جس کے پاس اگلے وقت کا کھانا بھی موجود نہ ہو اور اس کے پاس کوئی مال بھی نہیں جس کو بیچ کر وہ کھانا لے سکے، نہ کوئی اسے قرضہ وغیرہ دے رہا ہے، بالکل بیچارہ وہ اس طرح بے یار و مددگار ہو، اس کو کہتے ہیں مسکین۔ والعاملین علیہا اور اس پر عمل کرنے والے، پہلے دور میں ایسا ہوتا تھا جو خلفاء وغیرہ ہوتے تھے وہ لوگوں سے زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے چند لوگوں کو مقرر کرتے تھے، وہ جا کے باقاعدہ ان سے زکوٰۃ وصول کر کے لاتے تھے، تو پھر یہ اجازت دے دی گئی کہ جو لوگ لا رہے ہیں ان کو بطور تنخواہ اس زکوٰۃ میں سے کچھ دیا جا سکتا ہے۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں بقیہ مصارف زکوٰۃ پر کلام ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔